कौन है इशाल फातिमा? कौन है इशाल फातिमा? क्या ताल्लुक़ है इशाल फातिमा का पुलिस का, एमपीए? आजकल सोशल मीडिया पर एक ही बात हर वक्त गर्दिश कर रही है, इशाल फातिमा की कहानी। इशाल फातिमा के साथ क्या हुआ? कौन थे वो लड़के जिन्होंने उसको मौत की नींद सुलाई? और इशाल फातिमा, इशाल की कहानी में आगे बढ़ते हुए हम ये जानते हैं कि 4 जून 2026 को इशाल फातिमा अपने घर से कपड़ों की ख़रीदारी का कहकर घर से निकलती है और जब कई घंटों तक उसकी वापसी नहीं होती तो घर वाले उसके नंबर पे रब्ता करने की कोशिश करते हैं। जब वो रब्ता करने की कोशिश करते हैं तो नंबर चूँकि बंद जा रहा है तो उनका इशाल से कोई भी रब्ता नहीं हो पाता। कुछ ज़राए का कहना ये भी है कि इन दोस्तों के साथ पहले भी जा चुकी थी और इस्लामाबाद जा चुकी थी, और चूँकि वो पहले माँ बाप भी जानते थे उन दोस्तों को तो उसको अलाउ कर दिया गया। मगर कुछ ज़राए का ये भी कहना है कि माँ बाप इतना नहीं भी जानते थे। इसमें 2 पहलू आ जाते हैं जिसको हम आगे चल के डिस्कस करेंगे। फ़िलहाल तो इशाल के नंबर पे 4 जून को कॉल की गई, 5 जून को कॉल की गई, 6 जून को कॉल गई, पर नंबर बंद जा रहा है और मुसलसल उससे कोई रब्ता नहीं हो रहा है। इर्द गिर्द भी बहुत से ज़राए को इस्तेमाल करने के बावजूद उससे कोई रब्ता नहीं हो पा रहा। ये तो एक फितरी बात है कि माँ बाप के लिए एक बहुत बड़ी टेंशन है, क्योंकि वो बार बार उसको कॉल कर रहे थे, उससे कोई भी रब्ता नहीं हो पा रहा। दूसरी तरफ नज़र आता है कि 7 जून को हॉस्पिटल के बाहर कुछ लड़के सुर्ख रंग की गाड़ी में आते हैं, जो कि सीसीटीवी फुटेज के ज़रिए हमें पता चला और हम इसको देख भी रहे हैं, मुख्तलिफ ज़राए बता रहे हैं। और जंग के एक प्राइवेट हॉस्पिटल में वो उतरते हैं गाड़ी से और गार्ड की मदद से वो उस लड़की को व्हील चेयर पर बिठा के हॉस्पिटल के अंदर लेके जाते हैं। इस सारे वाक़े में गार्ड उनको मदद प्रोवाइड करता है और उनकी हेल्प करता है। ये तमाम दोस्त उस लड़की को लेकर हॉस्पिटल के अंदर जाते हैं ताकि उसको इलाज करवाया जा सके और उसको एडमिट करवा देते हैं। मगर जब उसको एडमिट करवाया जाता है तो उसका बीपी बहुत लो था और उस शुगर लेवल बहुत हाई था। इशाल की हालत नहायत तफ्शीशनाक थी और इसको मद्देनज़र रखते हुए हॉस्पिटल का अमला उसको फ़ौरन एडमिट करता है और उस पर ट्रीटमेंट की जाती है। लड़के जब चूँकि बाहर निकले ताकि उन्होंने हॉस्पिटल में उसको एडमिट करवा दिया, अपनी ज़िम्मेदारी पूरी कर दी, तो उन्होंने देखा कि हमारा यहाँ से गुम हो जाना ही बेहतर है। और चूँकि वो हॉस्पिटल में एडमिट करवाते ही उस लड़की को उसकी वल्दियत लिखवाते ही वो यहाँ से चले जाते हैं और उसके बाद उनका कोई पता नहीं। इसी अरसा में 7 तारीख को इशाल के घर भी कॉल जाती है एक लड़की की जिसका नाम दुआ बताया जा रहा है, और वो उसके माँ बाप को इन्फॉर्म करती है कि आपकी बेटी हॉस्पिटल में एडमिट है और जहाँ पे उसकी ट्रीटमेंट की जा रही है। ट्रीटमेंट से उसकी हालत में कोई फ़र्क नहीं पड़ा, बल्कि वो दिन ब दिन डाउन से डाउन होती जा रही है। और उसकी इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए डॉक्टर्स के कंसर्न से उसको दूसरे हॉस्पिटल 112 में लेके जाया जाता है, जंग का जो दूसरा हॉस्पिटल है। उन लड़कों ने जाते जाते एक काम बिल्कुल सही किया कि उस लड़की की वालियत और उसका नाम बिल्कुल सही लिखवाया ताकि घर वालों को से रब्ता किया जा सके। घर वालों तक जब ये खबर पहुंचती है तो बिल आखिर वो अपनी बेटी की तड़प के लिए उस हॉस्पिटल में पहुंच जाते हैं। और जब वहां पहुंचते हैं, जैसे मैं पहले भी आपको बयान कर चुकी हूँ, तो बेटी की हालत तफ्शीशनाक थी और डॉक्टरों की राय की मदद से उसको DHQ हॉस्पिटल में शिफ्ट कर दिया जाता है। इतवार वाले दिन ये वहाँ पहुँच जाती हैं और जहाँ पे इनका इलाज वहाँ शुरू किया जाता है, लेकिन उसकी हालत में कोई भी फ़र्क नहीं आता, बल्कि उसकी हालत दिन ब दिन और बिगड़ते हुए आखिर वो फौत हो जाती है। आखिर अब इस सारी कहानी के पीछे है क्या? अब इसके हम अंदर के किरदार को समझते हैं। खलील नामी लड़का और उसके 3 दोस्त। कहा जाता है कि खलील नामी लड़का उसी की कॉलेज में पढ़ता था जहाँ ये लड़की पढ़ती थी, और बाकी 3 दोस्त भी स्टूडेंट थे। ये सब लोग आपस में स्टूडेंट थे। इनके बारे में कहा जाता है कि आपस में इनकी दोस्ती बहुत अच्छी थी। उसको अगवा करते हैं, दूसरा ये कि ये अपने कोलीग्स के साथ चली जाती है। पहले हम इसके एक पहलू पर गौर करते हैं। उस एक पहलू के मुताबिक ये इसको अगवा करते हैं, एक औरत के घर लेके जाया जाता है जहाँ पे इसको ड्रग्स पिल्स का इस्तेमाल करवाया जाता है। ड्रग्स पिल, डांसिंग पिल, हैप्पी पिल्स, जो भी आप इनको नाम दें, इसका इस्तेमाल किया जाता है। उसको ज़बरदस्ती दी जाती है और इसके साथ ज़्यादती भी की जाती है, जिसके बाद इसकी तबीयत ख़राब हो जाती है और इस बच्ची को 2 दिन की कोशिश की जाती है कि इसको ठीक कर दिया जाए। कुछ चूज़ेस ये भी हमें बताते हैं कि इसको इंजेक्शन दिए गए ताकि इसकी तबीयत ठीक हो जाए, इसकी तबीयत बेहतर हो जाए। इसको
جب اس کی طبیعت وہاں ٹھیک نہ ہو سکی تو پھر وہ لڑکے اس کو لے کر ہاسپٹل آئے اور اس کو پرائیویٹ ہاسپٹل میں ایڈمٹ کروا دیا تاکہ اس کی ٹریٹمنٹ ہو سکے اور یہ بہتر ہو سکے۔ دوسرا پہلو اس کا یہ ہے کہ یہ اس کے کولیگ تھے اور یہ ان سے پہلے بھی ملتے جلتی تھی، ان کے ساتھ تھی اور وہاں انہوں نے اس کو ڈرگ استعمال کروائی، بہت زیادہ مقدار میں دی ڈانسنگ پل، اور ان کا تعلق ڈرگز کے گینگ سے تھا اور ان کا مقصد جو ہوتا ہے ایسے با اثر لوگ اور امیر خاندان کے بچوں کے اندر اس ڈرگز کو فروغ دیا جائے تاکہ ان کو عادت ڈالی جائے اور ان کے پراپر کسٹمر بن جائیں تاکہ ان کی ڈرگز جو ہے وہ فروخت ہوتی رہے۔ ان گینگ ریپسٹ کا مقصد صرف اور صرف اپنے ڈرگز یا اپنے بزنس کو بڑھانا ہے اور ان کے جو با اثر لوگ سے تعلقات کو بڑھانا تاکہ اپنے بزنس کو چلتے رہے رکھا جائے، اور ان اسکولوں اور کالجوں کو نشانہ بنانا ہے جن میں نوجوان نسل کو آخر کو اس کی افادیت بتا کے اس کے بارے میں اچھے اس میں بتا کے ان کو پھنسایا جا سکے۔ ایسے بہت سے بچے اور بچیوں کو جو کہ صرف اور صرف تعلیم کے لیے اس اداروں میں آتے ہیں مگر آہستہ آہستہ ان ایسے گروپ کے چارم دیکھ کے وہ انہی کا شکار ہو جاتے ہیں، ان میں شامل ہوتے ہیں، اور ایسے یہی کہا جاتا ہے کہ وہ اچھی عادتیں بھی بری کمپنی کی وجہ سے خراب ہو جاتی ہیں چونکہ وہ اس میں شامل ہو جاتے ہیں، وہ ان کے دوست بن جاتے ہیں اور اتنے دوست گہرے بن جاتے ہیں کہ ان کو مختلف قسم کے گناہوں پر اکسا بھی لیتے ہیں۔ مختلف پولیس کی رپورٹس کے مطابق اور ڈیفرنٹ چینل کی نیوز کے مطابق ان لڑکوں کا تعلق بھی با اثر گھرانے سے تھا۔ چونکہ ان کا تعلق ایک با اثر گھرانے سے تھا اس لیے ایم پی اے نے ان کو خود پولیس کے حوالے کیا تاکہ سی سی ڈی کے ہاتھ نہ لگ جائے اور کوئی انکاؤنٹر نہ کر دیا جائے ان کا۔ ان میں سے ایک لڑکے کا تعلق ہے جس کو لاہور سے گرفتار کیا گیا ہے اور ٹوٹل یہ 4 لڑکے تھے اور اب یہ چاروں پولیس کی کسٹڈی میں۔ یہاں پہ ہم یہ ذکر بھی سنیں گے کہ وہ لڑکی جس نے اشال کی ماں کو کال کیا وہ کون تھی۔ اس کا نام دعا تھا اور وہ بھی تعلق رکھتی ہے اسی گینگ سے کیونکہ اس کو پولیس نے اس کو بھی حراست میں لیا ہوا ہے اور اس سے بھی تفتیش چل رہی ہے۔ ان تمام تفتیشات سے یہ بات ثابت ہوئی ہے کہ یہ لوگ جو ہیں بزنس کرتے تھے، ڈرگز کا بزنس کرتے تھے اور نارملی یہ لوگ نشانہ بناتے ہیں ان اسکولوں اور کالجز میں جس میں نوجوان نسل جو حصول تعلیم کے لیے آئی ہے، اور ایسے لوگوں کو زیادہ نشانہ بناتے ہیں جن کا اچھے گھرانوں سے، با اثر گھرانوں سے یا امیر گھرانوں سے تعلق ہو تاکہ وہ اس ڈرگز کے بزنس کو فروغ کر سکیں، اپنے اور دوستوں یاروں کو بھی اس میں شامل کر سکیں۔ اس کیس میں میڈیکل رپورٹ جو سامنے آئی ہے اس میں ابھی تک ایسے کوئی شواہد نہیں ملے کہ اس بچی کے ساتھ ریپ ہوا ہے، اور یہ بات بھی واضح نہیں ہے کہ کیا یہ میڈیکل رپورٹ با اثر شخصیات کی پرستی میں بنائی گئی ہے، اس سے ابھی تک کوئی چیز ثابت نہیں ہو سکی۔ اس کیس کی وجہ سے بہت سے سوالات ہمارے ذہن میں اٹھ گئے ہیں۔ کیا یہ 17 سالہ بچی آیا زیادتی کا شکار ہوئی ہے یا اس کو کڈنیپ کیا گیا ہے، ڈرگز دی گئی ہیں، کوئی لیک تھے، اسے کڈنیپ کیا ہے؟ بہت سے سوالات جاری ہیں اور لوگوں کا سوشل میڈیا پہ بھی اس کے بارے میں بہت زیادہ کویسچن، بہت زیادہ ولاگز، مگر ابھی تک کوئی شواہد یا حقیقت سامنے نہیں آئی، اور آخر کو انویسٹیگیشن کے بعد ہی بہت ساری چیزیں ہمارے سامنے آنا شروع ہو جائیں گی۔ اس تمام ولاگ میں مجھے ایک بات سمجھ آتی ہے کہ جو ڈرگز ہے وہ آنے والی جنریشن کو، جن کو جین زی جنریشن کی ہے، مکمل طور پہ تباہی کے دہانے پہ لے آئی۔ مختلف قسم کے ڈرگز کے کیسز دیکھتے ہیں، ہم نے کراچی میں پنکی کا کیس دیکھا، آئس، کیک، پلز، جو بھی یہ چیزیں ہیں ان کا استعمال کالج یونیورسٹی میں بہت زیادہ کروایا جا رہا ہے، اور اس پہ بھی بڑھ کر یہ کہ ایزیلی اویلیبل ہوتی ہیں۔ کسی بھی علاقے میں ڈرگز کا بزنس جو ہے کہ بہت امپاسبل یا پاسبل جب ہوتا ہے تو اس میں بہت سے ادارے بھی شامل ہوتے ہیں۔ ایسے جتنے بھی ڈرگز سروائیور جو پرووائڈر ہوتے ہیں ان کا تعلق دیکھا جائے تو پاسٹ میں وہ پولیس میں ضرور اریسٹ ہوتے ہیں، ان سے پیسے لیے جاتے ہیں، ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے اور وہ ذمہ دار بن جاتے ہیں کسی کی بھی موت کا۔ اگر ہماری ریاست اور ادارے ٹھیک ہوں تو اس والدین اور اس بچی کو یہ دن دیکھنا نہ پڑتا۔ قانونی اداروں کو ان منشیات کو روکنے کے لیے، ان ڈرگز ڈیلرز کو روکنے کے لیے بہت زیادہ سختی کی ضرورت ہے تاکہ اس ڈرگ ڈیلر کے دھندے کو، اس بزنس کو ختم کیا جا سکے۔ ہمارے ملک کو، ہمارے پاکستان کو ان نوجوانوں کی ضرورت ہے جو ملک کی تعمیر و ترقی میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیں گے۔ اگر یہی انہی نشوں میں پڑے رہیں گے تو یہ اپنی زندگی سے بھی ہاتھ دھو بیٹھیں گے اور ان کے ماں باپ بھی ان کے لیے بس دعائیں کر کر کے رہ جائیں گے۔ پاکستان میں مختلف شہروں میں فارم ہاؤسز اور جگہ جگہ کھلی ہوئی چیزوں نے لڑکوں کو اپنی طرف ٹریک کیا ہے۔ سوشل پر میڈیا پر چلتے ہوئے ایسی ریلیں، ایسی چیزیں جس میں بہت بڑے بڑے نامور لوگوں کو دکھایا جاتا ہے سگریٹ کا استعمال کرتے ہوئے یا ان چیزوں کے فروغ کے لیے،
ان کو ضرورت ہے کہ وہ ان نوجوان نسل کو دیکھیں جو ان کو فالو کرتے ہیں، اور اس چیز پر غور کریں کہ ان کی زندگیاں مکمل طور پر تباہ ہو رہی ہیں۔ چھوٹی سی چیز اور پل بھر کی عیش کے لیے وہ عمر بھر کے لیے اپنی موت کا سامان خرید لیتے ہیں، اور وہ ماں باپ جو ان کے لیے ہر پل کوشش کر رہے ہیں ان کے مستقبل کے لیے اپنے بچوں کو کالجز اور یونیورسٹی میں بھیج رہے ہیں تاکہ کل کو وہ ایجوکیشن حاصل کر کے وہ سب کچھ حاصل کر لیں جن کی وہ تمنا رکھتے ہیں، اور وہ اگر انہی ڈرگز کا، انہی کیسز کا، انہی موت کا اور انہی دلدل کا شکار ہوں گے تو وہ کچھ نہیں پڑھ سکیں گے۔ ایک پورے نیٹ ورک کو پکڑنا بہت ضروری ہے تاکہ ان زیادتی کے کیسوں کو اور انہی ڈرگز کیسز کو کم کیا جا سکے۔ ولاگ پسند آئے تو بہت لائک اور سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔